اور اب بات کرتے ہیں الرٹ پیور ویڈیو کی. سعودی عرب میں ایک بچی نے جنم لیا. بچی کا جنم بالکل نارمل تھا, لیکن ایک سال کے اندر جو بات سامنے آئی اس نے سب کو حیران میں کر دیا. بچی ماں بننے والی تھی. یہی ہے وہ چمتکاری بچی جس کے بارے میں سن کر کوئی بھی حیران رہ جائے. بچی کی عمر صرف ایک سال اور اس کے پیٹ میں ایک سال کا ایک بچہ. سن کر وشواس نہیں ہوتا, لیکن سچ یہی ہے. سعودی عرب میں ایک سال پہلے اس چمتکاری بچی کا جنم ہوا. بچی پیدا ہوئی تبھی سے اس کے گرب میں ایک بچہ پل رہا تھا. جنم سے ہی بچی کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی تھی. کافی چیک اپ کے بعد بھی ڈاکٹر بیماری کا پتہ نہیں لگا پا رہے تھے. بچی کے گرب میں پل رہا بچہ دھیرے دھیرے بڑا ہو رہا تھا. اس وجہ سے بچی کا پیٹ بھی کسی پریگننٹ مہیلا کی طرح دکھنے لگا تھا. تب جا کر کہیں ڈاکٹروں نے بچی کے ماتا پتا کو الٹرا ساؤنڈ کرانے کی صلاح دی. اور جب الٹرا ساؤنڈ ہوا تو سچ سامنے آیا, جس پر یقین کر پانا ناممکن سا لگتا ہے. ایک سال کی یہ بچی پریگننٹ تھی. غور سے دیکھیے اس تصویر کو. اگر اس بچی کے الٹرا ساؤنڈ کو آپ دھیان سے دیکھیں گے تو آپ کو صاف صاف دکھائی دے گا ایک اور بچہ جو جنم لینے کو پوری طرح سے تیار ہے. ایک سال کی بچی اور اس کے پیٹ میں ایک بچہ. ایسی عجیب و غریب خبر نے دنیا بھر کے ڈاکٹروں کو حیرانی میں ڈال دیا. لوگوں کو جب سے اس بچی کے بارے میں جانکاری ملی تو سبھی نے اسے دیویہ چمتکار مانا. وہیں دنیا بھر کے ڈاکٹروں نے اس بچی کو چنوتی مانتے ہوئے کھوج شروع کر دی کہ آخر یہ کیسے سمبھو ہے. دیکھ رہا ہے زندہ ہے نا, چار گھنٹہ ہو گیا پھر بھی زندہ ہے. دیکھ رہا ہے زندہ ہے نا, چار گھنٹہ ہو گیا پھر بھی زندہ ہے. ఎట్లా స్టార్ట్ అయింది అది? రవాణా హలో హలో అది రన్నింగ్ వెళ్ళి ఉందా? హలో ఓ నాయను
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں یہ مسجد کا ویڈیو ہوں, مسجد کی ویڈیو بھیجا رہے تو انگلینڈ میں ہے مسجد. یہ مسجد میں جو ہے انگریزاں جو ہے بند کر دی, وہاں کی حکومت سیل کر دی مسجد کو, نہ نماز پڑھنے دے رہے, مسلمانوں کو آنے نہیں دے رہے, کئی سالوں سے سیل کر دیے. یہ ہر نماز کے خود میں اذان ہو رہی, یہ کیا خدا کی شان ہے, کیا خدا کی موجودہ ہے, اللہ کا کرم ہے, سرکار کا کرم ہی کرم ہے. یہ سینڈ کرو آپ ساری دنیا میں, سارے ورلڈ میں سینڈ کیجیے آپ. ٹھیک ہے, چلو پھر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں یہ مسجد کا ویڈیو ہوں, مسجد کی ویڈیو بھیجا دیتا ہوں. انگلینڈ میں ہے مسجد. یہ مسجد میں جو ہے انگریزاں جو ہے بند کر دی, وہاں کی حکومت سیل کر دی مسجد کو, نہ نماز پڑھنے دے رہے, مسلمانوں کو آنے نہیں دے رہے, کئی سالوں سے سیل کر دی. ہر نماز کے خود میں اذان ہو رہی, یہ کیا خدا کی شان ہے, کیا خدا کی موجودہ ہے, اللہ کا کرم ہے, سرکار کا کرم ہی کرم ہے. یہ سینڈ کرو آپ ساری دنیا میں, سارے ورلڈ میں سینڈ کیجیے آپ. ٹھیک ہے, چلو پھر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں یہ مسجد کا ویڈیو ہوں, مسجد کی ویڈیو بھیجا دیتا ہوں. انگلینڈ میں ہے مسجد. یہ مسجد میں جو ہے انگریزاں جو ہے بند کر دی, وہاں کی حکومت سیل کر دی مسجد کو, نہ نماز پڑھنے دے رہے, مسلمانوں کو آنے نہیں دے رہے, کئی سالوں سے سیل کر دیے. ہر نماز کے خود میں اذان ہو رہی, یہ کیا خدا کی شان ہے, کیا خدا کی موجودہ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون.
اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور جو لوگ اللہ کی راہ میں قتل کیے جائیں ان کو مردہ مت کہو بلکہ وہ زندہ ہیں، لیکن تم ان کی زندگی کا شعور نہیں رکھتے۔ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 154۔ اسی طرح اللہ سبحانہ سورہ آل عمران میں ارشاد فرماتا ہے آیت نمبر 168 سے لے کر کے 170 تک میں، وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ، اور جو اللہ کی راہ میں قتل کیے گئے ان کو ہرگز مردہ نہ سمجھو بلکہ وہ اپنے رب کے پاس زندہ ہیں، انہیں رزق دیا جاتا ہے، اللہ نے انہیں اپنے فضل سے جو کچھ دیا ہے، فرحین بما آتاہم اللہ من فضلہ، وہ اس پر خوش ہیں۔ ویستبشرون بالذین لم یلحقوا بهم من خلفهم، اور اپنے بعد کے مسلمانوں کے متعلق جو ان سے ابھی نہیں ملے ہیں یہ بشارت پا کر خوش ہوتے ہیں کہ ان پر بھی نہ کوئی خوف ہوگا ورنہ غمگین ہوں گے، لا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ سورہ یونس کی آیت نمبر 62 اور 63 اور 64 دیکھیں، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، اللہ سنو بے شک اللہ کے ولی وہ ہیں جن پر نہ کوئی خوف ہے نہ کوئی غم ہے، وہ ایمان والے اور تقوی کی منزل پر فائز ہو کر کے یہ درجہ پائے ہیں۔ لہم البشرا فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ، ان کے لیے دنیاوی زندگی میں بھی بشارت ہے اور آخرت میں بھی بشارت ہے، لا تبدیل لکلمات اللہ، اللہ کے کلمات میں کوئی تبدیلی نہیں، یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ تینوں آیتوں سے کیا سمجھے آپ؟